हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 8। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। स्वामी जी, लड़की ने जल्दी से अपने गिर्द चादर लपेट ली और परेशान होते हुए बोली, ठीक हो गया मेरा भाई? हाँ बिल्कुल ठीक, बाबा के चेहरे ने बदस्तूर झूमते हुए कहा। कहाँ है वो? लड़की दरवाजे के इस पार देखते हुए बोली, आकाश पर। उसने जहरीली मुस्कुराहट से कहा, क्या मतलब? लड़की की रूह में सन्नाटा उतरने लगा। मर गया वो, तूने लाने में देर कर दी। ओह नहीं, वो मेरी ज़िंदगी का सहारा था। ये कहकर वो दरवाजे की तरफ आई और इसने बाहर निकलने की कोशिश की। दरवाजे पर हवस का सांप पहले ही कुंडली मारे बैठा था। इसने लड़की को अपने गिरफ्त में ले लिया और इसके जिस्म को डसने लगा। तभी दूर पहाड़ों पर बिजली लड़की और धमाके होने लगे। जुल्म हद से बाहर हुआ तो अजाब आ पहुंचा। हवस का सांप अभी इस लड़की के कुंवारे बदन पर अपना जहर फैला ना पाया ताकि चीख बुलंद हुई। ये चीख बाबा के चेहरे की थी। लड़की ने अचानक उसे जमीन पर तड़पते हुए देखा। एक बहुत बड़ा काला नाग इसके जिस्म से लिपटा हुआ था। वो लड़की सहम कर एक कोने में हो गई और इसने अपने बहना जिस्म को चादर से अच्छी तरह ढांप लिया। वो काला नाग बाबा के चेहरे के जिस्म से लिपटा इसे जगह जगह से डस रहा था और वो बुरी तरह चीख रहा था। थोड़ी ही देर में कुटिया पर खामोशी छा गई। बाहर आसमान भी गर्द चमक कर चुप हो गया। फिजा में एक पुरसुकून सन्नाटा तारी था। बाबा के चेहरे को पूरा जिस्म नीला पड़ चुका था। चेहरे पर कर्ब के आसार अभी तक नुमायां थे। उसकी मुट्ठी में जहर का तरकियात मौजूद था, लेकिन मुट्ठी खोलकर इसके जख्म पर रखने की सकत बाकी न रही थी। गुनाह के देखता अपने इंजाम को पहुंच चुका था और काला नाग फनकारता हुआ कब का दरवाजे से बाहर निकल गया था। लड़की ने डरते डरते कदम बाहर निकाला। जैसे ही उसकी नज़र अपने भाई पर पड़ी, वो सन्नाटे में आ गई। वो काला नाग उसके भाई की टांग से लिपटा हुआ था और उसने उसके जख्म पर मुंह रखा हुआ था। ये मंजर देखकर लड़की जिस्म पर लर्जा तारी हो गई। वो सिमट कर एक तरफ खड़ी हो गई। कुछ देर वो काला नाग इसी तरह इसके जख्म पर मुंह रखे रहा, फिर धीरे से उसकी टांग से उतर कर एक कोने में गायब हो गया। लड़की तड़प कर अपने भाई की लाश पर तरफ बढ़ी। इस तरह वक्त उसके भाई ने करवट ले ली और इस तरह मुस्कुराता हुआ उठ गया जैसे इसे कुछ हुआ ही ना था। लड़की ने फौरन अपने भाई का हाथ पकड़ा और भगवान का शुक्र अदा करती शैतान की कुटिया से भागी, जिसने उसकी इज्जत पर और भाई की जान बचा ली थी। इस लड़की ने बस्ती के लोगों को इकट्ठा करके बाबा के चेले पर लोग सुधारने की इतला कर दी थी और उसके करतूत का कच्चा छिट्टा खोला तो गूंगी बसनी को जबान मिल गई। हर जबान इसके जुल्म की दास्तान कहने लगी। लोग गुस्से में भरे बैठे हुए थे कि कुटिया की तरफ बढ़ते हैं इसकी लाश खींचकर बाहर निकाल लाए। इसका इरादा इसकी लाश को इस तरह टांग पकड़कर खींचते हुए बस्ती में ले जाना का था ताकि इसकी लाश का इंतकाम आज बुझ जा सके। लेकिन वो अभी इसकी लाश को कुटिया से बाहर ही लाए थे कि कहीं से एक अचानक काला नाग फनकारता हुआ बरामद हो गया। काले नाग को देखते ही तमाम लोग वहां से भाग खड़े हुए। ये चक्कर 2 दिन तक इसी तरह चलता रहा। बस्ती के लोग बाबा के चेले की लाश वहां से निकाल कर ले जाने के लिए आते कि कहीं से अचानक वो काला नाग फनकारता हुआ नमोदार हो जाता और लोगों को वहां से भागते ही बनती। फिर किसी तरह लोगों के दिलों में ये बात आ गई कि काला नाग इसकी लाश का मुहाफिज है। वो नहीं चाहता कि लाश यहाँ से जाए। बल आखिर नाग देवता की मर्जी के आगे सबने सर झुका दिया और यूं ये लाश काबिले इबरत बना दी गई। ये कहकर ठेकेदार अली बख्श ने सिगरेट का गहरा कश लेकर इसे ज़मीन पर फेंका और जूते की एड़ी से रगड़ दिया। इस अजीब व गरीब वाक़या से मैं खासा मुतासिर हुआ। चंद लम्हों तक कोई कुछ न बोला। शायद हर शख्स बुरे काम के अंजाम पर गौर कर रहा था। इस वाक़े को कितना अरसा हुआ है? मैंने पूछा। ये 26 साल पुराना वाक़या है, ठेकेदार अली बख्श ने जवाब दिया। क्या वो लाश अभी तक वहाँ मौजूद है? बिल्कुल, और रोज़े अव्वल की तरह ताज़ा, जैसे चंद घंटों पहले इस शैतान की मौत हुई हो। ये कैसे मुमकिन है? लाश की सूरत तो 2-3 दिन में ही बिगड़ जाती है, कहाँ 26 साल? इसीलिए मैंने रईस से कहा है कि वो तुम्हें इस अजूबा की जगह ज़रूर ले जाए। जब तुम अपनी आंखों से इस लाश को देखोगे तो फिर यकीन किए बिना कोई चारा नहीं रहेगा। ठेकेदार अली बख्श ने बड़े यकीन से कहा। इस किस्से ने मुझे बेचैन कर दिया और हमारे पास मजदूरों की बस्ती में जाने के सिवा कोई चारा न रहा। ठेकेदार अली बख्श से जब हमने इजाज़त लेकर बस्ती की तरफ चलने का कसीद किया तो करम इलाही और फजल इलाही भी हमारे साथ हो लिए। बाप ने इन दोनों को अंधेरा होने से पहले लौटने की हिदायत की और वो दोनों बड़ी सादतमंदी से गर्दन हिलाते हुए हमारे साथ चल पड़े। कुछ देर बाद 2 जीपें आगे पीछे सड़क पर उतर जा रही थी। रास्ते में हम दोनों ने आंखें खुली रखीं, लेकिन कोई काबिल दीद चीज़ नज़र न आई। जब हम लोग मजदूरों की बस्ती में पहुंचे तो वहां मेले का एहसास हुआ। हर तरफ बड़ी रौनक थी। लोग रंगे बिरंगे कपड़े पहने
گولوں میں پتوں کے ہار ڈالے ادھر ادھر گھوم رہے تھے۔ ہر شخص کے چہرے پر خوشی تھی۔ بچے اچھل کود کر رہے تھے اور عورتیں کھانا پینے کی اشیاء کی گھڑ منڈلا رہی تھیں۔ اس بستی میں چھوٹی چھوٹی دکانیں مختلف چیزوں کی لگی ہوئی تھیں اور ان دکانوں پر گاہکوں کی خاصی بھیڑ تھی۔ بستی کے اندر پتھروں کا ایک بڑا سا چبوترا بنا ہوا تھا اور اس چبوترے کو درختوں کے پتوں اور بانسوں نے بڑی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ شاید یہ اسٹیج سورج بابا کے لیے بنایا گیا تھا۔ بستی میں مختلف لوگوں سے ہم نے سورج بابا کی آمد کا وقت معلوم کیا، لیکن کسی کو بھی اس کی آمد کا صحیح وقت معلوم نہ تھا۔ ویسے لوگوں کو توقع تھی کہ وہ سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے آ جائیں گے۔ سورج بابا کے چیلے کی کٹیا بستی سے الگ ذرا اونچی در پر درختوں کی اوٹ میں تھی۔ یہ کٹیا ایسی جگہ پر تھی جہاں سے پوری بستی پر نظر رکھ سکتا تھا، لیکن بستی سے اس پر نظر رکھنا آسان نہ تھا۔ شاید اسی تنہائی نے اسے گناہ کے راستے پر ڈال دیا تھا۔ بستی سے رہبری کے لیے ہم نے ایک بزرگ سا آدمی لے لیا جو سر جھکائے ہمارے آگے چل رہا تھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد اچانک وہ آدمی رکا اور رئیس بھائی سے مخاطب ہو کر بولا، شاب، آپ لوگ وہاں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اس پاپی کی لاش دیکھنے رئیس بھائی نے جواب دیا، شاب، ایک بات آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، اس ناک کو چھیڑنے کی کوشش مت کرنا اور نہ ہی لاش کے نزدیک جانا۔ ایک مرتبہ بستی کے ایک شریر لڑکے نے ناک کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ ناک تو نہ مر سکا، البتہ وہ لڑکا ضرور مر گیا۔ اول تو وہ گھر جاتے ہی اس پر اندھا پن طاری ہو گیا، پھر دیکھتے ہی دیکھتے اسے شدید بخار نے آبدو چاہ اور رات بھر وہ خوف سے چیختا رہا۔ صبح ہوئی تو گھر والوں نے اس کا جسم نیلا پایا۔ بستی کے سیانوں نے مشورہ دیا ہے کہ اس کی لاش کٹیا پر لے چلو۔ کٹیا کے سامنے لاش رکھ کر منتر پڑھے گئے، لیکن اس ناگ نے بالکل توجہ نہ کی۔ وہ دور پھن پھیلائے غضبناک انداز میں پھنکاریاں مارتا کھڑا رہا۔ تھک ہار کر بستی والوں نے اس لڑکی کی لاش وہاں سے اٹھائی اور اس کا کریا کرم کر دیا۔ وہ دن کے بعد سے آج تک کسی نے ناک کو چھیڑنے کی جرات نہیں کی۔ ہم بھی ایسا ہی کریں گے، ہمیں کیا ضرورت ہے اسے چھیڑنے کی؟ رئیس بھائی نے اس آدمی کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ ابھی کچھ دیر میرے دل میں جو خیال پیدا ہوا تھا اس پر میں نے لاہور پڑھ لی۔ اس آدمی کی تنبیہ مجھے حواس میں لے آئی اور میں ناک کو گولی سے اڑانے کے خیال سے باز رہا۔ اس آدمی نے ہمیں کٹیا کے نزدیک پہنچنے کے بعد ایک جگہ روک دیا۔ یہاں سے اس شیطان کی لاش صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ کٹیا کے دروازے کے آگے چند قدم کے فاصلے پر درختوں کے نیچے پڑا تھا۔ اس کی لاش واقعی تازہ تھی، جوں کی توں جیسے ابھی ابھی اس کی موت واقع ہوئی ہو۔ اس کے چہرے پر خوف کے آثار نمایاں تھے اور آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں۔ اس کا جسم جو گروے رنگ کی دھوتی تھی وہ البتہ اپنا رنگ کھو بیٹھی تھی، جگہ جگہ سے بوسیدہ ہو کر پھٹ گئی تھی۔ میں نے بڑے غور سے لاش کی چاروں طرف دیکھا، لیکن مجھے کوئی کالا ناگ نظر نہ آیا جس کے میں اتنے چرچے سن چکا تھا۔ میں نے چند قدم آگے بڑھا کر بابا کے چیلے کی لاش دیکھنی چاہی، تب وہ آدمی کود کر سامنے آ گیا اور تحکمانہ انداز میں بولا، شاب، آگے نہ جاؤ۔ میں گھبرا کر پیچھے ہٹا اور جب لاش پر نظر کی تو جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ لاش کے سرہانے وہ کالا ناگ پھن پھیلائے جھوم رہا تھا۔ اس کی دوہری، لمبی اور سرخ زبان بار بار باہر نکل رہی تھی اور اس کی آنکھیں شعلے برسا رہی تھیں۔ چند لمحے بعد اس کی طرف دیکھنا آسان نہ تھا، ویسے ہم لوگ پوری طرح چوکس تھے۔ اس ناگ کی طرف سے حملہ آور ہونے کی صورت میں ہمارا اسلحہ گولیاں اگلنے کے لیے تیار تھا، لیکن ایسا کچھ نہ ہوا۔ حملہ ادھر سے نہ ہوا نہ ادھر سے۔ ہم وہاں سے بخیر و عافیت واپس آ گئے۔ وہ لڑکی جس کی وجہ سے اس بابا کے چیلے پر عذاب آیا آج کل کہاں ہے؟ میں نے راستے میں اس آدمی سے سوال کیا۔ صاحب، وہ لڑکی لاپتہ ہو گئی۔ لاپتہ ہو گئی؟ ہم سب کے چہروں پر سوال ابھر آیا۔ مگر کیسے؟ صاحب، وہ اس واقعے کے چند روز بعد ہی غائب ہو گئی، جنگل میں اپنے کام پر نکل گئی تھی۔ ایک دن اس کا بھائی اس کے ساتھ نہ گیا تھا، بس جنگل میں ہی کہیں رہ گئی۔ معلوم نہیں کہ کس کھائی میں گر گئی، مر گئی یا درندے کے ہتھے چڑھ گئی۔ ویسے اس کا بھائی بستی میں موجود ہے، آپ لوگ چاہیں تو اس سے مل لیں۔ اس کے بھائی سے ملنا وقت ضائع کرنا تھا، اس لیے اس کے ڈرامے میں اس کا کردار خاموش تھا۔ سب کچھ اس کے سامنے ہونے کے باوجود اس کے سامنے کچھ نہ ہوا۔ اس سارے عرصے میں اس پر غشی طاری رہی، وہ ہمیں بتاتا بھی تو کیا بتاتا۔ کٹیا سے واپس آ کر ہم نے کچھ وقت بستی میں گزارا۔ مجھے سورج بابا کی آمد کی بڑی بے چینی تھی، انتظار کر رہا تھا، لیکن وہ آ کر ہی نہ دے رہے تھے۔ ہم اس بستی میں زیادہ دیر نہیں رک سکتے تھے، اندھیرے ہونے سے پہلے ہمیں پڑاؤ تک پہنچنا تھا۔ دوسرے اس بات کا بھی خیال رکھنا تھا کہ چچا جان ہم لوگوں کی طرف سے فکر مند ہو رہے ہوں گے، کیونکہ ہمارا پروگرام سپہر تک واپس پہنچ جانے تک تھا۔ اس سورج مغرب کی گود میں تھا اور اس کی تیزی باماند پڑی جا رہی تھی۔ کرم الہی اور فضل الہی بھی اندھیرے سے پہلے ہی اپنے علاقے میں پہنچنا چاہتے تھے۔ اندھیرا کا سفر اس گھنے جنگل میں خطرناک ثابت ہو سکتا تھا، لہٰذا دل پر جبر کر کے ہم اپنی اپنی گاڑیوں میں اپنے اپنے جنگل کی طرف چل دیے
اور سورج کی آنکھوں بند ہونے سے پہلے پہلے اپنے پڑاؤ میں داخل ہو گئے۔ تھینک یو فرینڈز، اس سے آگے کی اسٹوری سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔